पकड़ ले खाली। بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي نورا قلوب العارفين بنور معرفته واثبتا فؤاد انبيائه واوليائه بقصص الانبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام والصلاة والسلام والتحية والكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد وعلى روحه ونفسه وصحره ووسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد صدق الله العلي العظيم صلوات بانی مجلس محترم اسد علی صاحب نے مجھ سے چاہا کہ میں سورہ فجر کی تفسیر پیش کروں اور میں نے سورہ فجر کی ابتدائی 14 آیات کی تلاوت کی ہے حضرات گرامی میں جانتا ہوں بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے بہت سے لوگ باہر کھڑے ہیں جہاں جہاں جگہ ملتی جائے گی تھوڑا تھوڑا زحمت کریں گے آگے ہو جائیں گے تو اور لوگوں کے لیے شاید جگہ بن جائے صلوات پڑھیں محمد وآل محمد اذان گرامی سورہ فجر قرآن کریم کا 89 سورہ ہے 89 90 بلد ہے اور اس سے ایک پہلے ہے سورہ فجر قرآن کریم نے توجہ ہے مجمع کی میرے ساتھ قرآن کریم میں صرف دو نمازوں کے نام پہ سورہ نازل ہوئے ہیں توجہ فرمائیں دن میں 5 واجب نمازیں کتنی نمازیں بھی پنجتنی ہیں جو پہنچ رہے ہیں انہیں سلام تو نماز پنجتنی 5 نمازیں اللہ نے رکھی ہیں لیکن قرآن میں اللہ نے 2 نمازوں کی قسم کھائی 2 نمازوں پہ سورہ نازل ہوا ایک ہے سورہ فجر دوسرا ہے سورہ عصر سارے مجمع کی توجہ ہو زہر کی مغرب عشاء کی قسم نہیں اللہ نے کھائی قسم کھائی تو فجر کی اور عصر کی کربلا میں فجر میں اذان علی اکبر ہے
عصر میں حسین کا سجدہ، بھائی اسی محبت سے چلیں گے تو میں مطالب پیش کرتا رہوں گا. اب اللہ نے دو نمازوں کی قسم ہے، فجر کی اور عصر کی. اب عصر کا تو وقت ہے نہیں، لیکن ایک جملہ کہہ دیجئے، اللہ فرما رہا ہے والعصر ان الانسان لفی خسر. اللہ کہہ رہا ہے عصر کی قسم سارے انسان خسارے میں ہیں، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، سوائے ان کے جو ایمان لائے اور عمل صالح بجا لائے. تو کربلا میں سارے انسان نقصان میں تھے سوائے ان کے جو حسین پہ ایمان لائے. توجہ فرما رہے ہیں سلام کے. میں ممنون ہوں، میں ڈر رہا تھا، میرے بھائی نے کہا کہ بھئی یہ موضوع پڑھیے گا، میں نے کہا پتہ نہیں میرا مجمع سمجھے میری اردو نہ سمجھے، میری توقع سے بہت بہتر سن رہے ہیں آپ حضرات، میں ممنون ہوں آپ کی محبتوں کا. تو اللہ نے گرامی سارے انسان خسارے میں تھے اور ہیں سوائے حسینیوں کے. دیکھیں کربلا جیتے رہے آپ سلامت رہے، بھائی میرے جملے پہنچ رہے ہیں، آپ سلامت رہیں. اذان گرامی میں محبت کا ممنون. تو اب آئیے ذرا اب سورہ فجر پہ آ جائیے. والفجر، اللہ کہہ رہا ہے فجر کی قسم، والیال عشر دس راتوں کی قسم. کچھ لوگ پہنچ گئے، اللہ نے نو نہیں، اللہ نے کہا والفجر والیال عشر دس راتوں کی قسم. دس، یہ دنیا میں کہاں ہے جہاں ہر سال عشرہ ہوتا ہو؟ جس عشرے کی وجہ سے اسلام زندہ ہو تو مانو نا، حسین کے عشرے کی وجہ سے قرآن زندہ ہے، اسلام زندہ ہے. اب پہنچ رہے ہیں، قرآن ہے. ایک حدیث پیش کر دو اس سے پہلے کہ آگے بڑھوں. مجھے بتایا کہ مشترک مجمع شیعہ سنی ہے، اللہ کے پریشان نہ ہو جائیں، امام جعفر الصادق علیہ السلام کی حدیث ہے. امام فرماتے ہیں کثروا یا اکثروا تلاوت سورۃ الفجر لانها سورۃ ابی عبداللہ الحسین. سورہ فجر کو کثرت سے پڑھا کرو. کیوں؟ کیونکہ یہ ابی عبداللہ الحسین کا سورہ ہے. کچھ لوگ پہنچ گئے ہیں، بھئی اس کی 30 آیات ہیں، 30 میں نے 14 پڑھی ہیں، آخری آیات بھی پڑھوں گا. اذان گرامی اللہ فرما رہا ہے کہ یہ سورہ آئے ذرا، والفجر والیال عشر، فجر کی قسم 10 راتوں کی قسم، 10 راتوں کی. وہ کون سی 10 راتیں ہیں جن کی وجہ سے آج تک اسلام باقی ہے؟ ہر سال دین اگر مدھم بھی پڑ جائے محرم میں دوبارہ ذکر ہوتا ہے، یہ تذکرہ اسلام کو زندہ رکھے ہوئے ہے. ولیال نشر والشفع والوتر، دو کی قسم اور ایک کی قسم. شفع کہتے ہیں دو کو، وتر کہتے ہیں. اب ذرا گننا شروع کیجیے کتنی قسمیں ہیں. والفجر ایک، ولیال نشر دس راتیں، ایک اور دس 11، والشفع والوتر 11 اور 2 اور 1. سارا مجمع نہیں ہے، جو پہنچ گئے انہیں سلام. اللہ نے یہاں 14 کی قسم کھائی ہے. اب آئیے ذرا امام صادق کی حدیث سن لیجئے، جو ابھی تک مجمع نہیں پہنچا میرے سارے بھائی اس کو غور سے سن. میری اردو سمجھ میں آ رہی ہے؟ رفتار زیادہ تو نہیں ہے؟ اذان گرامی اب اللہ نے 14 کی قسم کھائی ہے. چھٹے امام سے پوچھتے ہیں یہ 14 ہیں کون؟ آپ نے فرمایا والفجر، فجر کی قسم کا فجر ہے 12ویں امام. والیال عشر 10 راتیں کون ہیں؟ کہ حسن مشتبہ سے حسن عسکری تک. امام حسن مشتبہ علیہ السلام سے امام حسن عسکری تک 10 امام.
دوسرے امام سے گیارہویں امام تک، پہلے کا بارہویں امام کی قسم، پھر دس اماموں کی قسم، توجہ، والشفع والوتر، دو کی قسم اور ایک کی قسم، چھٹے امام فرماتے ہیں دو ہیں علی و فاطمہ، ایک ہے رسول خدا، اللہ نے چودہ کی قسم کھائی ہے۔ پھر اللہ کہتا ہے هل فی ذالک قسم لذی حجر، کیا عقل والوں کے لیے ان قسموں میں کوئی قابل غور قسم نہیں ہے؟ هل فی ذالک قسم لذی حجر، عقل والے سوچتے کیوں نہیں کن دس چودہ کی اللہ نے قسم کھائی ہے؟ اذان گرامی، میرا چیلنج ہے تمام مسلمانوں کو، اگر کوئی کہیں سے چودہ گنوا دے، نہیں ہے مجمع، چودہ گنوا دے، بھائی اگر تمہارے پاس چودہ نہیں ہے تو پھر ہمارے چودہ مان لو۔ اب توجہ، اور اگر کسی نے چودہ بنا بھی لیے نا تو ایسے معصوم چودہ کسی کو نہیں ملے گا، اتنے پاک چودہ، اتنے علم والے چودہ، جو پہاڑ کے پیچھے دیکھ کے بتائیں کتنے ہزار کا لشکر ہے۔ بھائی جنگ نہروان میں مولا علی نے فرمایا تھا نا، جب جناب جندب چلے مولا کے ساتھ، تو آپ نے فرمایا جندب اتنے پہر پہ، اس زمانے میں گھڑیاں نہیں تھیں، کہ اتنے پہر پہ ایک لشکر ہے اس پہاڑ کے پیچھے، وہ یہاں اس میدان میں آ جائے گا، کہ دس ہزار کا لشکر ہے، کہ ان میں سارے میرے ہاتھوں مارے جائیں، سات بچیں گے وہ بھاگ جائیں گے۔ مولا اتنا بتا رہے ہیں بچیں گے کتنے، بھاگیں گے کیسے، توجہ، بھاگیں گے کیسے، مولا نے تو کہا تھا بھاگیں گے کیسے، لیکن پاکستان میں میں کہوں گا تشریف لے جائیں گے۔ اب تو پہنچ رہے ہیں آپ، سلامت ہیں۔ توجہ، بس بھائی بہت زیادہ وقت نہیں لوں گا، مجمع میرے ساتھ رہے تو اللہ بہت خوبصورت انداز سے، آپ سلامت رہیں، آپ کی محبت کا ممنون ہوں۔ هل فی ذلک قسم لذی حجر الم تر کیف فعل ربک بعاد، اب اللہ نے یہاں تین جو ہیں وہ قوموں کی تذکرہ کیا ہے، اگر سننا پسند فرمائیں، عاد، ثمود اور فرعون، تین شیطانوں کا اللہ نے یہاں تذکرہ کیا، آپ لوگ تو پریشان ہو گئے ہیں۔ بھائی یہاں پہ اللہ نے قوم عاد، صلی اللہ علیہ محمد والے محمد پہ، عاد ہے، ثمود ہے، فرعون، فرعون کی قوم، یہ جو بنی اسرائیل پہ ظلم کیا، تو اب تین قوموں کا اللہ نے تذکرہ کیا، ایک پہ اللہ نے حضرت صالح کو بھیجا، حضرت ہود اور حضرت موسیٰ، اللہ نے تین اپنے بہت برگزیدہ پیغمبروں کو بھیجا ان تین قوموں پہ، تین قوموں میں بڑے ظلم کیے، سننا چاہیں گے ان کے مظالم، تفصیل میں نہیں جاؤں گا، چلے میں مجھے مولا حسین علیہ السلام سے متعلق پیش کرنا، میرے بھائی نے تو کہا تھا مولا کی جنگ بھی پڑھیے گا کربلا میں، مولا کی جنگ نہیں پڑھی جاتی ہے، میں نے ان کو ایک مرتبہ سنائی تھی تو انہوں نے کہا بھائی میرے ہم مجلس میں اگر ممبر سے پڑھ دیں، یہ مسلسل مجھ سے کہہ رہے تھے، تو میں آج کوشش کروں گا پڑھوں گا، جنگ پڑھنا آسان نہیں ہے اس کے لیے، اور وہ بھی مولا حسین علیہ السلام کی جنگ، اور وہ بھی کربلا کی جنگ، جہاں سارے یزیدی ایک طرف، مولا کے 72 اصحاب انصار جب شہید ہو گئے تو اس کے بعد مولا خود لڑے، خود آئے، اور میں انشاءاللہ پیش کروں گا آخر میں۔ تو اذان گرامی، قوم عاد، ثمود اور فرعون، اب اللہ نے یہاں پہ قوم ارم جو یمن میں بستے تھے، آپ نے سنا ہوگا کہ ایک شہر تھا بہت خوبصورت، پتھروں کا بنایا تھا، پہاڑوں کو کاٹ کے، غاروں کو کاٹ کے اپنے گھر بنائے تھے، ارم ذات العماد التی لم یخلق مثلھا فی البلاد، اللہ فرماتا ہے آج تک ویسے گھر نہیں بنائے گئے، اللہ نے سب دیکھا ہے، اللہ فرما رہا ہے ویسے گھر کسی کے نہیں تھے، پہاڑوں کو کاٹ کے غاروں میں رہتے تھے، سوچے تھے بڑے طاقتور ہیں، بڑے بڑے قداور لوگ تھے، پہاڑوں کو کاٹ کے وہاں پہ رہتے تھے، گناہ کرتے تھے، اللہ نے بھیجا ایک نبی کو بھائی ان کو باز رکھو، کہا کہ بھائی گناہوں سے باز آ جاؤ، کب ہمارے پہاڑوں میں گھر ہیں، ہمیں کون عذاب بھیجے گا، پتہ نہیں لوگ ہیں یا نہیں ہیں، اللہ نے کہا یہ جو پہاڑ جہاں پہ تم گھر بنا رہے ہو یہ پہاڑ میں نے بنائے ہیں،
التي لم يخلق مثلها في البلاد, کسی شہر میں ایسے گھر نہیں تھے. نیشنل جغرافیکل ایک چینل تھا, اس میں وہ پورا دکھایا اور انہوں نے بتایا کہ ایسے پہاڑ دنیا میں کہیں نہیں ہیں. بہت خوبصورت شہر تھا, بڑے بڑے گناہ تھے, میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا کیونکہ مجھے مولا حسین سے متعلق پیش کرنا. اب وہ پہاڑ, انہوں نے اپنے گناہوں کو بند نہیں کیا, اللہ نے ایک نبی بھیجے باز آ جاؤ, ایک مہینہ دو مہینہ سال دو سال کئی برس جناب اود حضرت وہاں میں تبلیغ کرتے رہے. اب انہوں نے پہاڑ اپنے بنائے تھے, اب ایک اللہ نے بھی پہاڑ کاٹا اور اس میں سے اللہ نے ایک معجزہ پیدا کیا. مجمع کی توجہ میرے ساتھ ہو. اب ساری کی ساری بستی نے کہا کیسے پتا چلے تو نبی ہے؟ حضرت صالح سے کہا, حضرت صالح نے فرمایا کہ پروردگارا ایک معجزہ دکھا تھا کہ یہ مان لے. اللہ نے کہا صالح ہاتھوں کو اٹھاؤ, ساری بستی کو بلا لو. ایک مرتبہ پہاڑ پھٹا, اس میں سے ایک اونٹنی باہر آئی, اس اونٹنی کا بچہ بھی تھا. توجہ, ساری کی ساری قوم نے مان لیا یہ نبی ہے. پہاڑ پھٹا, اندر سے اونٹنی آئی. اب پتہ چلا پہاڑ پھٹے اونٹنی آئی تو لوگ مان لیتے ہیں, اور کعبے کی دیوار پھٹے علی آئے. توجہ فرما رہے ہیں زندہ نگرام آپ جی سلامت رہے, توجہ فرما رہے ہیں نا زندہ نگرام. اللہ نے ایک اونٹنی کو پیدا کیا, ایک اونٹنی وہاں سے باہر آئی جس کا نہ ماں تھا نہ باپ. اللہ نے معجزے سے اونٹنی کو پیدا کیا کہ ساری بستی اس اونٹنی کا دودھ پیے گی. یہ اتنا دودھ دے کہ ساری بستی کہتی کیسا معجزہ ہے. اس کا ایک فصیل بھی تھا, ایک بچہ تھا ساتھ ساتھ رہتا تھا. عربی میں کہتے ہیں فصیل, فے سواد یہ لام فصیل, اونٹنی کا بچہ ساتھ ساتھ رہتا تھا. توجہ, اہل بیت نے اس اونٹنی کی مثال دی ہے, او مسلمانوں ہم پہ ظلم نہ کرنا. اس اونٹنی کا کوہان کاٹا تھا, اتنا دودھ کیسے دیتی ہے؟ سب نے نہیں, قدیر یا غدار وہیں سے شاید نکلا. غدار غدار بھائی, اب عربی میں قدیر نام بتایا ہے, فارسی میں غدار کہتے ہیں. توجہ, شاید اردو نے وہیں سے لیا ہے. کوہان ایک نے کاٹا تھا, دو یا تین لوگوں نے ساتھ دیا تھا, بستی ساری پہ عذاب آیا تھا. توجہ, اگر کوئی کسی کو گناہ سے نہ روکے تو پھر سب پہ عذاب آتا. آج جو ہم کہتے ہیں نا چھٹے امام کے جملے, حسین کے قاتلوں پہ لانا, حسین پہ ظلم کرنے والوں پہ لانا, جو ان کے ساتھ راضی بیٹھے رہے ان پہ لانا, پتہ نہیں لوگ پہنچے یا نہیں پہنچے. بھائی قتل کرنے والے کم تھے, ظلم کرنے والے کم, تماشا دیکھنے والے زیادہ. امام نے کہا وہ جو تماشا دیکھ رہے تھے ان پہ بھی لانا. حسین کی مجلسوں کا تماشا نہ دیکھو, مجلسوں میں آؤ. پتہ نہیں پہنچ رہے یا نہیں پہنچ رہے, آپ سلامت رہیں. حضرت کہہ رہے مجلسوں کا تماشا کوئی نہ دیکھے, آؤ آ کے سنو, ذکر سنو, مصائب سنو, گریا کرو. اگر ماتم نہیں کرنا چاہتے جی ہیں, اگر ماتم نہیں کرنا چاہتے گریا تو کر سکتے ہو. ایسا نہیں کہ مجلسوں میں خبردار کوئی تماشا نہ دیکھے. اللہ کا عذاب اس کی لاٹھی بے آواز ہے. اللہ کو حسین سے بڑی محبت ہے, اللہ کو جناب زینب کبرا سے بڑی محبت ہے. ایسا نہیں کہ تفصیل کا وقت نہیں ہے, یہ تو ایک ہے قوم. تو پھر ان پہ عذاب آ گیا اور کیا کیا, کہ اپنے اپنے پہاڑوں میں واپس چلے جاؤ. کہا اللہ عذاب کیسے بھیجے گا؟ کہا ایک چیخ بلند ہوگی, اور دوسرے مقام پہ دو عذاب ہیں عاد اور سمود کے. ایک جگہ پہ ایک ہوا چلی ٹھنڈی, سب جم گئے, سردی سے مر گئے. وہ جو سمجھتے تھے ہم نے پہاڑوں کو کاٹ لیا. اللہ کا جب عذاب آتا ہے, آئیں ذرا میں ایک اور جملہ پیش کر دوں. اللہ نے مختلف عذاب بھیجے ہیں. ایک جگہ پہ صرف ہوا چلائی, ہوا سے مر گئے. ایک جگہ پہ چیخ بلند ہوئی, کانوں کے پردے پھٹے, خون بہ بہ کے مر گئے. نمرود جس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ ظلم کیا تھا, جب اس نے کہا نا ابراہیم اپنے خدا سے کہ اپنی فوج بھیج دے,
جناب ابراہیم کو اس نے گرفتار کر لیا تھا، قلعے کے سارے دروازے بند کر دیے تھے، بہت بڑا قلعہ تھا. توجہ، پریشان تو نہیں ہو رہا ہے؟ تو ایک مرتبہ قلعے کے دروازے بند کے کہا، اے ابراہیم اپنے خدا سے کہ اپنی فوج بھیج دے. اللہ نے، جناب ابراہیم نے کہا پروردگار اپنی فوج بھیج. اللہ نے مچھروں کی فوج بھیجی. توجہ، دبلا جہاں نتیجہ دینے لگا ہوں. تو مچھروں کی فوج آئی، ایک مچھر نمرود کی ناک سے مغز میں گھسا. جب اس نے پوچھا نا ابراہیم یہ کیا، کہا میرے رب کی فوج. کہا میں سوچ رہا تھا بڑے بڑے سپاہی آئیں گے. اللہ نے کہا نہیں، اللہ بڑے بڑے دشمنوں کو چھوٹی چھوٹی مخلوقات سے مارتا. کچھ لوگ پہنچ رہے ہیں؟ توجہ، تو بڑے بڑے دشمنوں کو اللہ چھوٹے چھوٹے اپنی مخلوقات سے مار دیتا ہے. اتنا بڑا فرعون جب نیل میں گرا تو ایک موج نے تھپڑ مارا، ڈوب کے مر گیا. پیغمبر اسلام کا سب سے بڑا دشمن ابو جہل، سب سے چھوٹے صحابی نے مارا، حضرت عبداللہ ابن مسعود نے، جن کا قد چھوٹا تھا، سیاہ فام تھے، رنگ ان کا بہت سیاہ تھا، بہت چھوٹا سا قد تھا. جب سارے صحابہ بیٹھے ہوتے تھے وہ کھڑے ہوتے تھے، لگتا تھا یہ بھی بیٹھے ہوئے. پتلی پتلی ٹانگے تھی، پتہ نہیں مجمع ہے یا نہیں ہے. ایک مرتبہ وہ پیغمبر کا جو پانی کا مشکیزہ تھا نا اتار رہے تھے، تو حضرت عمر نے کہا یا رسول اللہ کتنی پتلی پتلی ٹانگے ہیں. عبداللہ ابن مسعود کی ٹہنیوں جیسی، لکڑی جیسی. تو پیغمبر اسلام نے کہا یا عمر خبردار، عبداللہ ابن مسعود کی ٹانگوں کا مذاق نہ اڑانا، اس کی ایک پتلی سی ٹانگ روز قیامت تیرے سارے اعمال سے افضل ہوگی. پتہ نہیں لوگ ہے یا نہیں ہے، مجمع پریشان تو نہیں ہے؟ تب ہاتھ جوڑ کے جملہ نتیجہ جو دینا چاہ رہا ہوں، تو سب سے بڑا دشمن ابو جہل، سب سے چھوٹے صحابی نے مارا، نہیں ہے مجمع. ابو جہل کو حضرت عبداللہ ابن مسعود نے مارا تاکہ ابو جہل جہنم میں یہ نہ کہہ سکے مجھے علی نے مارا تھا. اب بات پہنچ گئی؟ جملے پہنچ رہے ہیں؟ میں ممنون ہوں آپ کی محبت کا، میرے ٹوٹے پھوٹے الفاظ کو آپ نے اتنی محبت سے سنا ہے. اذان گرامی، جس آپ سلامت رہے، آپ سلامت رہے، توجہ فرما رہے ہیں اذان گرامی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بڑے بڑے دشمنوں کو چھوٹی چھوٹی موت دیتا ہے. اذان گرامی، اتنا بڑا ابرہا یمن سے اتنے بڑے بڑے ہاتھی لے کے چلا. کچھ لوگ پہنچ گئے؟ میں نے نتیجہ نہیں دیا اب، اذان گرامی نتیجہ دوں گا، سن لیجیے گا. آپ نے سورہ فیل کو سنا ہوگا، سورہ فیل، فیل یعنی ہاتھی، ہاتھیوں کا لشکر لے کے چلا. میں کعبے کو ڈھا دوں گا، نیا کعبہ بناؤں گا صنعاء میں، یمن میں. ایک مرتبہ ہاتھیوں کو لے کے چلا. توجہ، حضرت عبد المطلب سردار مکہ چھوڑا، جناب سرور کائنات کے دادا. بھائی میں مکمل کر رہا ہوں اپنے موضوع کو، سارا مجمع اسی طرح سے چلے گا. تو ایک مرتبہ بتایا کہ بھائی ابرہا نے آپ کے سارے جو جانور تھے، اونٹ، مویشی، گائے اور بھیڑ بکریاں، سب اپنے قبضے میں لے لیے. جناب عبد المطلب اس وقت بہت بزرگ تھے،
سو برس کے تھے, انہوں نے آواز دی اپنے دو بیٹوں, 12 بیٹوں کے باپ تھے, دو بیٹوں کو بلایا, کہا ابو طالب حمزہ دونوں میرے ساتھ چلو. پتہ نہیں مجمع ہے یا نہیں, جناب عبد المطلب بھی جانتے ہیں دو ہی کافی ہیں. چلے, ایک مرتبہ آئے, کہا کہ آپ دونوں رک جائیے, میں اکیلا ابرہ سے بات کروں گا. تو ابرہ نے فوراً اپنے ایک آدمی سے کہا, کہا بھائی جو ہاتھی ہیں نا سفید ہاتھی, ان کو سامنے لے آنا, تاکہ وہ ذرا سدھائے ہوئے تھے, وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا, ہاتھی آپ نے دیکھا پاؤں پہ کھڑا ہو جاتا ہے, اتنا بڑا ہاتھی, تو ذرا عبد المطلب پہ روک بیٹھ جائے گا, اندر لانے سے پہلے ذرا ہاتھیوں کے سامنے سے گزار دو. ہاتھی آیا, اس نے کچھ نہیں کیا. شیعہ سنی مسلمان کہتے ہیں جناب عبد المطلب کی پیشانی پہ پیغمبر کا نور تھا, جس وجہ سے ہاتھی ڈر گئے. توجہ, شیعہ سنی علماء سب نے لکھا پیغمبر کا نور تھا حضرت عبد المطلب کی پیشانی پہ, اس لیے ہاتھیوں نے پیغمبر اسلام کے دادا کو اذیت نہیں دی. توجہ, اگر مانتے ہو کہ دادا کی پیشانی پہ نبوت کا نور تھا, باپ کی پیشانی پہ نبوت کا نور تھا, ماں حضرت آمنہ کی پیشانی پہ نبوت کا نور تھا, پھر بحث کیوں کرتے ہو محمد نور تھے یا خاکی؟ ممنون ہوں, ممنون آپ کی محبتوں میں. نتیجے کو سن لیجیے گا. تب جناب عبد المطلب نے ایک مرتبہ ابرہ جب داخل ہوئے خیمے میں, ابرہ نے پوچھا آپ کی تشریف آوری کی وجہ, کہا تمہارے لوگوں نے, تمہارے سپاہیوں نے میرے جانور قبضے میں کر لیے ہیں. اس نے کہا ٹھیک ہے, ان کے جانور واپس کر دو. کہا اور کچھ؟ کہا کچھ نہیں. کہا عجیب تعجب ہے مجھے آپ پہ, آپ مکے کے سردار ہیں, آپ کو پتہ بھی ہے میں کعبہ ڈھانے آیا ہوں, آپ نے مجھ سے درخواست ہی نہیں کی کہ میں کعبے پہ حملہ نہ کروں. میں تو سوچ رہا تھا کہ آپ کعبے پہ حملہ بچانے کے لیے آئے ہیں کہ میں حملہ نہ کروں. تو جناب عبد المطلب نے تاریخی جملہ کہا, کہ انا رب الابل وللبیت رب, میں اونٹوں کا مالک ہوں, کعبے کا اپنا ایک مالک ہے. ابھی پیغمبر نے اعلان رسالت نہیں کیا, ان کے دادا اللہ کو مانتے تھے. اب پتا چلا مشرکوں میں اور اجداد رسالت میں فرق تھا. میری بات پہنچ رہی ہو؟ بس آپ اذان گرامی. جناب عبد المطلب نے فرمایا کہ رب وہ جو خانہ کعبہ کا مالک ہے نا, وہ اپنے گھر کی خود حفاظت کرے گا. ابرہ نے حملہ کیا, ابابیلیں آئیں. واقعہ آپ نے سن رکھا, مجھے واقعہ پیش نہیں کرنا. چھوٹی چھوٹی ابابیلیں, کتنی چھوٹی ہوتی ہے, چڑیا جیسی ہوتی ہے, اپنے پنجوں اور چونچوں میں انہوں نے کنکریاں لی, بہت بلندی سے پھینکتی تھی, لگتا تھا آگ کی طرف گر رہی ہیں. اللہ کہتا کاسف معقول, سارے ہاتھی بھوسا بن گئے. توجہ, بالکل لگتا تھا جیسے کھا کے آپ اگل دیتے ہیں نا, اسے کہتے ہیں بھوسا اردو میں, بھوسا بن گئے. توجہ عزیزان گرامی, آپ کے ذہنوں میں غدیر میں حارث بن نعمان فہری نے کہا تھا پروردگار اگر علی کی ولایت کا اعلان تیری طرف سے ہے تو مجھ پہ عذاب بھیج دے, اور اگر تیرے محمد کی طرف سے ہے تو معاذ اللہ ان پہ عذاب بھیج دے. تو ایک کنکری چلی سر میں لگی, وہ وہیں ڈھیر ہو گیا. میں بہت سوچتا تھا پروردگار یہ کنکری ہی کیوں, پہاڑ کیوں نہیں گرا؟ تو اللہ نے بتایا جب کعبے پہ حملہ ہو تو کنکریاں آتی ہیں, اور مولود کعبہ پہ حملہ ہو. جو کعبے میں آئے اگر کوئی اس کا دشمن ہوگا, کنکریاں اسے بھی برباد کر دیں گی. تو مسلمانوں علی سے مت لڑو, جو بھی مولا کے مقابلے میں آتا ہے دنیا میں بھی ذلیل و خوار ہوتا ہے, آخرت میں بھی ذلیل و خوار ہوتا ہے. وقت ہوتا تو میں تفصیل میں جاتا. اذان گرامی, سورہ فجر کی آخری آیات سن لیجئے. ابتدا ہے والفجر وليالي عشر والشفع والوتر, آخر میں اللہ کہتے ہیں یا ایتھا النفس المطمئنہ. اب تو پہنچ گئے. یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی.
اب یہاں میں چیلنج دے کے کہہ رہا ہوں کہ یہاں فرشتہ نہیں بول رہا، یہ خود اللہ بول رہا ہے. میرا چیلنج ہے، اس کو غور سے سن لیجیے گا، سارے مجمع کی توجہ ہو، میرا چیلنج ہے، یہ اللہ خود خطاب کر رہا ہے. قبلہ و کعبہ موجود ہے، میں چیلنج دے کے بات کر رہا ہوں، یہاں اللہ خود خطاب کر رہا ہے. یا ایتھا النفس المطمئنہ، کلام اللہ ہے لیکن یہ فرشتہ نہیں کہہ رہا، اے نفس مطمئنہ پلٹا اپنے رب کی طرف. یہ اللہ خود کہہ رہا ہے، اے نفس مطمئنہ پلٹا رب کی طرف. توجہ، دلیل کیا ہے؟ اسی آیت میں جواب ہے، جو لوگ پہنچ گئے انہیں سلام. یا ایتھا النفس المطمئنہ، اے نفس مطمئنہ، نفس مطمئنہ جو اطمینان میں 72 لاشیں اٹھا کے بھی مطمئن ہے. ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، اپنے رب کی طرف پلٹا. کس حالت میں؟ آپ رب سے راضی، رب آپ سے راضی. اب پتہ چلا رضی اللہ عنہ اور راضیہ مرضیہ اور ہے. میں مکمل کر رہا ہوں، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، اے نفس مطمئنہ پلٹا اپنے رب کی طرف. اس حالت میں کہ راضیہ مرضیہ، آپ رب سے راضی، رب آپ سے راضی. فادخلی فی عبادی، میرے بندوں میں آ جا. وادخلی جنتی، میری جنت میں آ جا. یہ فرشتہ کہہ ہی نہیں سکتا میری جنت میں آ جا، میرے عباد میں آ جا. اس کا مطلب ہے خالق خود مخاطب ہے حسین سے. میری بات پہنچ گئی ہے زانی کی راہ میں؟ یہاں یہاں فرشتہ نہیں کہہ رہا، یہاں خود اللہ فرما رہا ہے، اے حسین میری جنت میں آ رہا. آئیے ذرا نتیجہ دینے لگا ہوں. ساری دنیا جنت کی مشتاق ہے، ہر آدمی چاہتا ہے میں جنت میں چلا جاؤں. ساری دنیا جنت کی طلبگار، جنت کی مشتاق. اے کاش میں جنت میں چلا جاؤں. جنت حسین کی مشتاق، جنت چاہتی ہے مجھ میں حسین آ جائے. جنت چاہتی ہے حسین میری ارزش بڑھا دے، میری قیمت بڑھا دے. اذان کے بعد صرف دو جملے جنگ کے، مجھ میں طاقت نہیں رہی ہے، مجھے اتنا پسینہ آ گیا. جنگ کے لیے بہت طاقت چاہیے. مصاحب مولا حسین یہ چاہتے ہیں کہ مولا حسین علیہ السلام ہی کے مصاحب پڑھوں. مختصر سے جنگ سن لیجئے گا. میں نے کہا تھا فجر والفجر، اللہ نے فجر کی قسم کھائی. فجر میں اذان علی اکبر ہے، میں پڑھوں گا جنگ مولا حسین کی، لیکن مجھے پورا یقین ہے کہ یہاں جنگ میں آپ کے آنسو بہتے رہیں. تو مولا نے خود کہا، کسی اور نے نہیں فرمایا تھا، مولا نے خود فرمایا، علی اکبر بیٹا آج آپ اذان دے دیجیے. بابا جیسا آپ کا ہو. آپ جانتے ہیں نا، اگر جوان خوبصورت بیٹا ہو اور آنکھوں کے سامنے چلتا پھرتا ہو، آواز بھی پیاری ہو، تو باپ چاہتا ہے نا یہ اذان سنائے. اور میرا دل کہتا ہے کہ مولا حسین نے کربلا سے مدینے تک کے سارے فاصلے مٹا دیے ہوں گے، تاکہ ایک بہن جو تڑپتی ہے وہ بھائی کی اذان سن لے. کچھ میرے بھائی پہنچ گئے ہیں. مولا جانتے ہیں کہ ایک بہن کو بہت محبت ہے بھائی سے. آج رونے میں بخل نہ کیجیے گا، میں جنگ پوری پڑھوں گا، کوشش کروں گا جنگ سناؤں. جناب فاطمہ صغرا کو بہت محبت تھی، اور مرحوم آیت اللہ سید نعمت اللہ جزائری جو داماد ہیں علامہ مجلسی کے، شاگرد بھی ہیں داماد بھی ہیں، ان کی کتاب ہے الانوار النعمانیہ، اس کی جلد نمبر 3 میں انہوں نے یہ روایت لکھی ہے کہ جب جناب علی اکبر کے سینے میں برچھی لگی تھی، عین اسی وقت قاصد جناب صغرا کربلا پہنچا تھا. قاصد سمجھتے ہیں جو پیغام لاتا تھا، قاصد جو ڈاکیا ہوتا ہے.
قاسم پہنچا کربلا اور اس نے پوچھا اس میدان میں کوئی حسین بھی ہے؟ تو ایک یزیدی سپاہی نے اشارہ کیا وہ جو لاشے کے پاس بیٹھا ہے آنکھوں میں آنسو ہیں وہی حسین ہے. قاسد نے آ کے پوچھا کیا آپ حسین ابن علی ہیں؟ میر انیس بہت بڑے اردو کے مرثیہ نگار گزرے ہیں لکھنؤ کے. میر انیس نے پورا مرثیہ لکھا اس حالت میں. بس دو مصرے پڑھوں گا کہ جب قاسد نے پوچھا نا آپ حسین ہیں تو میر انیس کہتے ہیں یہ تو نہ کہہ سکے کہ شہ مشرق ہیں. بیٹی نے بتایا تھا نا میرے بابا مسند پہ بیٹھے ہوں گے, میرے بابا کے دائیں طرف میرے چچا عباس کھڑے ہوں گے, بائیں طرف میرا بھائی علی اکبر کھڑا ہوگا. میرے بابا بہت خوبصورت ہے, میرے چچا بھی خوبصورت, میرا بھائی علی اکبر بھی خوبصورت ہے. تو قاسد کو یقین نہیں تھا یہ وہی حسین ہے. اس نے غربت دیکھی تھی, مظلومیت دیکھی تھی مولا کی. تو ایک مرتبہ قاسد نے پوچھا کہ آپ ہی حسین ہیں؟ تو میر انیس کہتے ہیں یہ تو نہ کہہ سکے کہ شہ مشرقین ہوں, بس کہہ دیا کہ ہاں میں ہی حسین. بڑی مظلومیت ہے مولا حسین کی. بس بے ایک مرتبہ قاسد نے پوچھا لیکن آپ میں نشانیاں نہیں ہیں. مولا کے آنسو بہنے لگے, کہ میری بیٹی نے کیا فرمایا تھا, کیا نشانیاں ہوں گی؟ کہا تھا میرے بابا بہت خوبصورت ہیں, مسند پہ بیٹھے ہوں گے, آپ خواب پہ بیٹھے ہیں. کہا تھا میرا چچا دائیں طرف ہوگا, میرا بھائی علی اکبر. کہا عباس مارا گیا, علی اکبر یہ رہا. جب دکھایا نا علی اکبر میرے سامنے, قاسد کے آنسو بہنے لگے. ایک مرتبہ مولا نے فرمایا قاسد میں عصر پہ بلند آواز سے آواز دوں گا, حل من ناصر, اتنے فرلان تک میری آواز جائے گی, اس سے پہلے پہلے دور چلا جا, جو سنے گا اس پہ واجب ہوگا میری نصرت کرے, اگر نصرت نہیں کرے گا اس پہ عذاب آئے گا, جلدی چلا جا میری بیٹی کو بتا دے, اگر دیکھ سکے تو اسے میٹر دیکھیے گا. قاسد نے ایک سوال کیا, کہا اے حسین کیا بیٹی کے لیے کوئی جواب نہیں؟ آپ جانتے نا جب کوئی خط لکھتا ہے اسے جواب بھی چاہیے ہوتا ہے. کچھ لوگ میرے بھائی پہنچ رہے ہیں تو اب مجھے خط کا مضمون نہیں بتایا کسی نے, یہ نہیں لکھا کہ خط میں کیا تھا, لیکن میرا دل کہتا ہے بی بی نے کہا ہوگا بابا جب بھیا علی اکبر کی شادی کرنا مجھے ضرور بلانا, بابا اگر نانا بلاؤ تو نیک ضرور بھیجنا. آپ جانتے نا اگر بیٹیاں دور ہوں تو باپ اسے ہدیہ بھیجتا ہے, تیرے بھائی کی شادی ہو گئی. تو ایک مرتبہ میں مجھے نہیں معلوم, بس بھائی ایک مرتبہ قاسم نے کہا حسین اے مولا کیا آپ کی بیٹی کے لیے کوئی جواب ہے؟ سید نعمت اللہ جزاری, آیت اللہ سید نعمت اللہ جزاری کہتے ہیں مولا نے ایک مرتبہ قاسد کو دیکھا پھر کہا اسی خط کو واپس کر. اس خط کو جناب اکبر کے سینے پہ رکھا, جیسے ہی سینے پہ رکھا ایک مرتبہ جناب علی اکبر کا لاشا تڑپا, سینے سے خون کا فوارہ جاری ہوا, اس خط میں وہ پورا خون سے بھر گیا. کہا یہ خط لے لے میری بیٹی کو, یہی خط دے دینا. کہ مولا جواب کیا ہے؟ کہ اسے جواب مل جائے گا, وہ سمجھ جائے گی وہ میری بیٹی ہے. ہائے مظلوم حسین, خدا آپ کے گھروں کو آباد رکھے, کسی کا گھر نہ اجڑے, خدا کوئی غم نہ دے سوائے غم شبیر کے. بس بھائی میں دیکھ رہا ہوں ہر آنکھ میں آنسو ہے, میں نے ابھی بھی جنگ نہیں پڑھی. آپ جانتے ہیں نا ظہر کے بعد جناب علی اکبر کو برچھی لگی تھی, سب شہید ہو گئے. اب ایک وقت آیا مولا تنہا رہ گئے, زلجنہ پہ سوار ہوئے. میں سارے مسائل پڑھوں یا مختصر کر دوں؟ کچھ سمجھ نہیں آ رہا. جب مولا آئے نا آخری ودا کے لیے تو روایت میں الفاظ ہے مولا نے بلند آواز سے کہا یا زینبو یا ام کلثوم یا رباب یا سکینہ یا رقیہ علیکن منی آخر السلام. مولا نے بہنوں کے نام لیے, بیٹیوں کے نام لیے, ایک لولا کا نام لے کے کہا میرا آخری سلام قبول کیجئے. مولا زلجنہ پہ سوار تھے کہ میرا آخری سلام. روایت میں ہے کہ ایک بہن نے خیمے کا پردہ ہٹایا کہ بھیا بھائی ابھی نہ جائیے گا, آخری مرتبہ ذرا خیمے میں آ جائیے. مولا خیمے میں آئے, جناب مولا سجاد سے ملے, کہا سجاد جب مدینے جائیے گا میرے شیعوں سے کہیے گا
جب بھی ٹھنڈا پانی پیئے، مجھ غریب کی پیاس کو ضرور یاد کرے، شیعتی مہما شرب تم ما عذب فض کرونی اور سمعتم بے غریب اور شہید فندبونی، جب بھی کسی غریب کا، کسی مظلوم کا، شہید کا تذکرہ سنو، میرے شیعوں مجھے ضرور یاد کرنا، میں نبی کا وہ نواسا ہوں جسے رولا رولا کے مارا گیا. حضرت من اللہ، حضرت میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں ہر آنکھ میں آنسو ہوگا، لیکن مجھے پڑھنے دیجئے. میں جانتا ہوں آپ بہت دیر سے بیٹھے، گرمی بہت زیادہ ہے، لیکن ایک سوال کروں، آپ کو پانی مل جائے گا نا؟ آپ میں سے کوئی پیاسا تو نہیں رہ جائے گا؟ ہائے حسین کی بہنیں، ہائے حسین کی بیٹیاں. حضرت من اللہ، بس بھائی جنگ کے صرف دو جملے، اب میں پڑھ نہیں پا رہا ہوں، مجھ میں طاقت نہیں ہے. مولا حسین ایک مرتبہ خیمے سے باہر آئے، مرحوم عدل شیخ جعفر ششتری نے لکھا، نظر یمینا و نظر شمالا، پہلے مولا نے دائیں طرف دیکھا، پھر بائیں طرف، پھر بڑی حسرت سے آواز دی، او عباس، او علی اکبر، او قاسم، او حبیب، میں نے آپ سب کو گھوڑوں پہ سوار کرایا تھا، لیکن آگے دیکھو میں تنہا رہ گیا، مجھے کوئی سوار کرانے والا نہیں. راوی اہل سنت کا کہتا ہے میں نے آنکھوں سے دیکھا، جناب زینب خیمے سے باہر آئے، کہا بھیا ابھی زینب زندہ ہے، میں آپ کو سلجنہ پہ سوار کراؤں گی. بہن نے بھائی کا بازو پکڑا، سلجنہ پہ سوار کرا دیا. بس سلجنہ پہ سوار کرانا تھا، مولا نے ایک مرتبہ لجام فرس میں ہاتھ ڈالا. عربی میں لجام کہتے ہیں، آپ اردو میں لگام کہتے ہیں. مولا نے جیسے لجام فرس میں ہاتھ ڈالا نا سلجنہ کی باغوں میں، ایک مرتبہ مولا نے سلجنہ کو ایڑ لگا، سلجنہ مجھے میدان میں لے چل، میں انہیں دکھانا چاہتا ہوں میں علی کا بیٹا ہوں. سلجنہ آگے نہیں بڑھ رہا، مولا نے دوسری مرتبہ آواز دی، سلجنہ میرے بھائی مارے گئے، میرے بیٹے مارے گئے، میرے انصار مارے گئے، سلجنہ کیا تو نے بھی میرا ساتھ چھوڑ دیا؟ بے زبان جانور تھا، اپنی سر سے قدموں کی طرف اشارہ کیا. جیسے ہی مولا نے زمین پہ دیکھا، ایک چھوٹی سی بی بی زلجنا کے قدموں سے لپٹی ہوئی تھی. آپ کے اگر گھر میں بیٹی ہو نا، تو آج پیار کرنے سے پہلے ذرا شام کا رخ کیجیے گا، بلند آواز سے کہیے گا، حسین کی غریب بیٹی، آپ کی عظمتوں کو سلام. مولا فوراً سلجنا سے اترے، بیٹی کو سینے سے لگایا، پیار کرنے کے بعد فرمایا، سکینہ بیٹی کیا بات ہے، آپ خیمے سے باہر کیوں آئی ہیں؟ کہا بابا آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کہ بیٹی آپ کو پیاس لگی ہے، میں پانی لینے جا رہا. کہا بابا جب سے چچا عباس گئے ہیں میری پیاس بجھ گئی ہے، بابا مجھے پیاس نہیں ہے، بابا جو جاتا ہے نا واپس نہیں آتا، بابا مت جائیے، بابا اب مجھے پیاس نہیں ہے. مولا نے فرمایا بیٹی میں نے بچپنے میں اپنے نانا سے وعدہ کیا تھا، میں اپنے نانا کا دین بچاؤں گا، بیٹی میں نے اپنے وعدے کو پورا کرنا ہے. بیٹی بس میری ایک وصیت ہے، بیٹی آج رات ماں جہاں سلائے وہاں سو جائیے گا، ضد نہ کیجیے گا مجھے بابا کے سینے میں. اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، میں نے تمام کر دیا، بس میں نے ساری تمہید باندھی ہے، جنگ پڑھ دوں. میں جانتا ہوں لوگ کھڑے ہیں، بیٹھنے کی جگہ نہیں، لیکن بس بھائی میں آخری جملے پڑھ رہا ہوں، اس سے پہلے کہ میں شہادت کے دو جملے پڑھوں گا، بس میں شہادت مولا حسین نہیں پڑھتا. آئیں بھائی میں نے ودائی پڑھ دی ہے. ایک مرتبہ مولا نے اپنی تلوار کھینچی اور ایک مرتبہ حملہ کیا، کہا عمر سعد اپنے لشکر سے کہ آمادہ ہو جا، علی کا لال آ گیا ہے، تو سمجھتا میں بھوکا پیاسا ہوں، میں لڑ نہیں پاؤں گا. مولا نے ایک مرتبہ حملہ کیا، سارا لشکر پیچھے ہٹنے لگا، کہا الامان، سارے کا سارا لشکر بھاگتا تھا، علی کا شیر بیٹا آ گیا ہے. کوفیوں اور شامیوں سے مولا نے کشتوں کی پشتیں لگا دی، زمین پہ جہاں سے گزرتے تھے لاشیں ہی لاشیں ہوتے تھے. ایک مرتبہ مولا نے کہا میں دوسرا حملہ کرنے لگا ہوں، پھر تیار ہو جاؤ، اگر دیکھ سکے میری طرف دیکھیے گا. مولا نے خیمے سے زمین پہ خط کھینچنا شروع کیا تلوار سے، زلجنا سے کہا مجھے فرات تک لے جاؤ.
مولا نے خیمے سے لے کے فرات تک خط کھینچا، کہ اگر کسی میں ہمت ہے یہ خط پار کر کے دکھا دوں گا. تم سمجھتے ہو میں پیاسا ہوں لڑ نہیں سکوں گا؟ ذرا یہ خط پار کر کے دکھاؤں میں علی کا بیٹا ہوں، اپنے بابا کی شجاعت کا جوہر دکھاؤں گا. جب مولا نے اپنے زوجنہ کو فرات میں اتارا، مولا نے فرمایا زوجنہ اشرب الماء، تو پانی پی لے، میں پانی نہیں پیوں گا. مولا آپ پہ صدا، آپ کی سواری پہ صدا. میں کہتا ہوں او ملعونو ذرا جا کے او یزیدیو مولا کی سواری کو دیکھو، مولا کے زوجنہ نے بھی پانی نہیں پیا. خدا کی قسم الفاظ یہی ہے کہ سواری نے سر جھٹک دیا، میں پانی نہیں پیوں گا. اسے بھی پتا تھا کوئی چھوٹی سی بچی ہے، خیمے کے باہر ابھی بابا سے پیاسی ملی ہے، لیکن ان یزیدیوں نے مولا کو پانی نہیں پیا. بس بھائی میں آخری جملہ پڑھ رہا ہوں، سب سے درخواست ہے میری طرف دیکھیے گا. مولا نے جب خط کھینچا نا، عمر سعد نے کہا ہم حسین کو مار نہیں سکیں گے، حسین جس طرح سے لڑ رہے ہیں اگر حسین نے پانی پی لیا تو حسین اور بھی بہتر انداز سے لڑیں گے، کیا کریں گے؟ شمر نے کہا اے عمر سعد میں حسین کی نفسیات سمجھ گیا، اب جانتے ہو کیا کرنا. کہا بتا کیا کریں؟ کہا حسین پہ کوئی حملہ نہ کرے. کہا پھر کیا کریں؟ کہا خیموں پہ حملہ کرو. حسین کو بہنوں سے بڑی محبت ہے، خیموں پہ حملہ کرو، حسین برداشت نہیں کریں گے. ہاتھ جوڑ کے درخواست کر رہا ہوں سب میری طرف دیکھیے گا، دور دور تک میرے بھائی یہ نسبت جو حالت ہے، جیسے ہی شمر نے کہا نا سارے گھوڑے دوڑاؤ خیموں کی طرف، بس مولا نے دیکھا سارے گھوڑے خیموں کی طرف جا رہے. مولا نے کہا زلجنہ میری زندگی میں میری بہنوں پہ آنچ نہ آئے، زلجنہ مجھے خیموں تک پہنچا. زلجنہ لگتا تھا دوڑ نہیں رہا اڑ رہا ہے، اس رفتار سے آیا مولا نے ایک تلوار سے سارے لشکر کو اٹھا کے پھینکا. جب سب کو پھینکا کہا مولا بابا ذرا نظر سے آ کے دیکھیے، میں بھوکا بھی ہوں پیاسا بھی ہوں لیکن بابا آپ کی شجاعت کو میں دکھا رہا ہوں. جب ساری فوج کو پیچھے پھینکا مولا نے آواز دی زینب ابھی حسین زندہ ہے، بیویوں سے کہہ دو ڈرنے کی ضرورت نہیں. جب مولا نے سارے لشکر کو پیچھے پھینکا آواز آئی آسمان سے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، اے حسین واپس آ جائیے. آواز کا آنا تھا رسول خدا مدینے سے آئے، علی نجف سے آئے، سیدہ بقیہ سے آئے، سارے انبیاء کی ارواح کربلا میں تھی. مولا نے تلوار کو روکا، زلجنہ سے اترے، چاروں طرف سے تیر چلنے لگے. ایک ماں نے برقعے کا دامن پھیلایا، حسین ماں آ گئی ہے، بیٹا میں زمین پہ گرنے نہیں دوں گی. مولا نے سر ماں کے برقعے میں رکھا، عمر سعد نے آواز دی کوئی حسین کا سر قلم کر دے. جب سب ڈر رہے تھے شمر آگے بڑھا، سر سے امامہ اتارا، جیسے ہی تلوار اٹھائی مولا نے کہا شمر رک جا میں تیرے نبی کا نواسا ہوں. اس نے جیسے ہی خنجر چلایا کسی بی بی نے انگلیاں رکھی، شمر تو اولاد والا ہے میرے بیٹے کو نہ مار. خنجر چلا، جناب زینب نے کہا او مسلمانوں یہ تمہارے نبی کا نواسا، میری ماں نے چکیاں پیس کے پالا تھا. لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. پروردگارا تجھے واسطہ امام حسین کی مظلومیت کا، صاحب الزمان کے ظہور میں تعجیل فرما، دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرما، داعش و طالبان کو غارت فرما، مومنین کی حفاظت فرما. فلسطین میں حالات خراب ہیں، پاکستان میں خاص طور سے پارا چنار میں حالات خراب ہیں، پروردگارا عراق میں، ایران میں، شام میں، لبنان میں، یمن میں، افریقہ میں، سب کی حفاظت فرما.
پروردگار بانیان مجلس شرکت کنندگان پڑھنے والے سننے والے سب کی توفیقات میں اضافہ فرما. ہم سب کے خاص طور سے بانیان مجلس کی مرحومین کی مغفرت فرما, ان کے درجات بلند فرما, ان کی قبروں کو منور فرما. دور دور سے میرے بھائی مجلس سننے آئے, پروردگار سب کی توفیقات میں اضافہ فرما. پروردگار بہت سے لوگ کر پروردگار بہت سے لوگوں نے التماس سے دعا کی, سب کی دعائیں مستجاب فرما. حج و زیارات کی تمنا رکھنے والوں کو حج و زیارات نصیب فرما. زائرین کربلا کی حفاظت فرما. پروردگار جنگ کے حالات ہیں, دہشت گردی ہے, جنگوں کا دہشت گردی کا خاتمہ فرما. ہاتھوں کو بلند کیجیے گا, کہ آخری واسطہ دے رہا ہوں. پروردگارا تجھے واسطہ ایک چھوٹی سی بی بی کا جن کے کان بہت زخمی تھے, پروردگارا کسی کی دعا رد نہ فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. سامعین محترم تشریف رکھیں, سید اقبال سن شاہ صاحب آف بجاج.